हमारे इफ्तिखार रिजवी ऑफिशियल 786 चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ बेल नोटिफिकेशन को दबाना न भूलें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंचता रहे। बिरादरान मिल्लत इस्लामिया, अल्लाह तबारक व ताला कुरान मजीद व फुरकान हमीद में इरशाद फरमाता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू तूबू इलल्लाहि तौबतन नसूहा। हे ईमान वालो, अल्लाह की बारगाह में सच्ची तौबा करो, अल्लाह की बारगाह में पक्की तौबा करो, तौबतन नसूहा करो। हजरात मोहतरम, इस आयत करीमा पर ज़रा गौर करो और मेरी बात को ज़रा गौर से सुनना। हजरात मोहतरम, अल्लाह ताला अपने बंदों से कितना प्यार करता है, अपने बंदों से कितनी मोहब्बत करता है। अल्लाह अपने बंदों से प्यार से कहता है, ए मेरे बंदे, मेरी बारगाह में तू तौबा कर, मेरी बारगाह में तू सच्ची तौबा कर, मेरी बारगाह में तू पक्की तौबा कर। मेरी बारगाह में जब तुम तौबा करोगे, तेरी तौबा कबूल हो जाएगी। मैं तेरी तौबा को कबूल करने वाला हूँ और तौबा का दरवाज़ा तेरे लिए खोल कर रखा हूँ, इस्तिग़फ़ार का दरवाज़ा तेरे लिए खोल कर रखा हूँ। तौबा का दरवाज़ा बंद नहीं हुआ है, इस्तिग़फ़ार का दरवाज़ा बंद नहीं हुआ है। ए मेरे बंदे, तू अपने गुनाहों से दूर हो जा, अपने गुनाहों से बाज आ जा और नेकी से मोहब्बत करने लग, और फिर तू मेरी बारगाह में सच्ची तौबा कर। हज़रात, ज़रा सोचो तो सही, अल्लाह अपने बंदों से प्यार से कहता है, ईमान वाला कहकर पुकार रहा है, ईमान वाला कहकर अपने बंदे से बातें कर रहा है। हज़रात मोहतरम, अगर कोई इंसान रब की बारगाह में सच्ची तौबा करता है, पक्की तौबा करता है, तो उस बंदे को क्या मिलता है, बंदे को कौन सा इनाम देता है? अल्लाह ताला उस बंदे को कौन सा इनाम व किराम से नवाजता है? आओ ज़रा मैं आपको बताना चाहता हूँ। हज़रात, कोई इंसान अगर अल्लाह की बारगाह में सच्ची तौबा करता है, अल्लाह की बारगाह में पक्की तौबा करता है, तौबतन नसूहा करता है, अल्लाह ताला उस बंदे को इतना बड़ा मर्तबा देता है, अल्लाह ताला उस बंदे को ऐसा इनाम देता है, इनाम व किराम से नवाजता है। अगर कोई इंसान सच्ची तौबा करता है, अल्लाह उस बंदे को कौन सा इनाम देता है? आओ ज़रा तवज्जो के साथ सुनना। अगर कोई बंदा रब की बारगाह में तौबा करता है, बंदा उस बंदे को अल्लाह अपना दोस्त बना लेता है, उस बंदे को अपना महबूब बना लेता है, फिर वो खुदा का यार हो जाता है, फिर वो खुदा का महबूब बन जाता है, फिर वो खुदा का हबीब हो जाता है, फिर वो खुदा का दोस्त हो जाता है। ज़रा सोचो तो सही, जिसकी दोस्ती खुदा से हो जाए, जिसकी महबूबी खुदा से हो जाए, जिसकी यारी खुदा से हो जाए, और जिस बंदे को अल्लाह अपना दोस्त कह दे, जिस बंदे को अल्लाह अपना महबूब कह दे, जिस बंदे को अपना यार कह दे, जिस बंदे को अपना हबीब कह दे, बताओ सही उस बंदे की शान क्या होगी, उस बंदे का मर्तबा क्या होगा, उस बंदे का रुतबा क्या होगा? क्योंकि किसी और ने दोस्ती नहीं की है, किसी और ने उसको अपना महबूब नहीं बनाया है, किसी और ने उसको अपना यार नहीं कहा है, बल्कि पूरी कायनात का पैदा करने वाले रब ने उस बंदे को अपना दोस्त कहता है, उस बंदे को अपना यार कहता है, उस बंदे को अपना महबूब कहता है, उस बंदे को अपना हबीब कहता है। जो रब की बारगाह में सच्ची तौबा करता है, जो रब की बारगाह में पक्की तौबा करता है, और हकीकत में सच्चा बंदा वही होता है जो रब की बारगाह में सच्ची तौबा करता है, और जिसके दिल में खौफ खुदा होता है, हकीकत में वही सच्चा बंदा होता है, हकीकत में वो सच्चा बंदा होता है। और अल्लाह के रसूल खुद फरमाते हैं, मेरे नबी फरमाते हैं, ए लोगों, मैं अल्लाह का हबीब हूँ, मैं अल्लाह का हबीब हूँ। और जो जवान अपनी जवानी में तौबा करता है, वो भी अल्लाह का हबीब हो जाता है, वो भी अल्लाह का महबूब हो जाता है। हज़रात मोहतरम, ज़रा सोचो तो सही, अल्लाह फरमाता है, बंदे तू मेरी बारगाह में सच्ची तौबा करोगे, मैं तुझे वो इनाम दूंगा, तू दुआ करेगा, तेरी दुआ कबूल हो जाएगी, जो तू मांगेगा तुझे दिया जाएगा, तू बारिश मांगेगा, तेरी दुआ के मुताबिक बारिश आ जाएगी, तू जो दुआ करेगा वही दुआ कबूल हो जाएगी। हज़रात मोहतरम, ज़रा सोचो तो सही, अगर बंदा रब की बारगाह में सच्ची तौबा करता है, तो अल्लाह ताला उसकी दुआ के मुताबिक बारिश भी नाजिल करता है, घर की परेशानियां दूर करता है, उसकी रोजी में बरकत भी पैदा कर देता है, यहाँ तक कि उसके दुआ के मुताबिक बंदे की उम्र को भी बढ़ा देता है, उसकी उम्र को भी लंबी कर देता है, और यहाँ तक कि गांव की सारी परेशानियां खत्म कर देता है। हज़रात मोहतरम,
اور کوئی انسان اگر گاؤں میں اگر کوئی ایک ایسا انسان ہے جس کی تنہائی پاک نہیں ہے، جس کی راتیں پاک نہیں ہیں، جنہوں نے کبھی خدا کو یاد ہی نہیں کیا ہے، رب کو سجدہ نہیں کیا ہے، تو حضرات محترم اس انسان کی وجہ سے گاؤں میں پریشانی آتی ہے، اس انسان کی وجہ سے خدا کی رحمت گاؤں میں نہیں ہوتی ہے، خدا کی رحمت اس گاؤں میں نازل نہیں ہوتی ہے۔ حضرات محترم، کیونکہ اگر ایک انسان کی نحوسیت پائے جائے تو خدا کی رحمت اس گاؤں میں نہیں ہوتی ہے۔ بتاؤ صحیح، اگر اس گاؤں میں پورے سب انسان نحوسیت ہی پائے جائے اور جو انسان کبھی یاد ہی نہیں کیا ہے، آج ذرا سوچو تو صحیح، آج کسی انسان کی عمر 60 سال ہے، کسی انسان کی عمر 50 سال ہے، کسی انسان کی عمر 80 سال ہے، کسی انسان کی عمر 40 سال ہے، لیکن اتنی عمر ہونے کے باوجود بھی کبھی خدا کو سجدہ نہیں کیا ہے، خدا کو یاد نہیں کیا ہے۔ پھر تم یہ ارادہ کرو گے، پھر تم یہ گمان کرو گے، پھر تمہارے دل میں یہ سوچ ہوگی، پھر تم یہ سوچ کر رہو گے کہ میری دعا قبول ہو جائے، میری دعا کے مطابق مل جائے، اللہ تعالیٰ مجھے اس چیز سے نوازے، اللہ تعالیٰ کی رحمت میرے گھر میں آ جائے۔ نہیں مسلمانوں، جب تک تم خدا کو راضی نہیں کرو گے، جب تم خدا کو یاد نہیں کرو گے، جب تک تم خدا کو خوش نہیں کرو گے، تمہاری دعاؤں میں وہ طاقت نہیں آئے گی، تمہاری دعاؤں میں وہ پاور نہیں آئے گی۔ اگر اپنی دعاؤں میں پاور لانا چاہتے ہو، اپنی دعاؤں میں اگر طاقت لانا چاہتے ہو تو خدا کو منا لو، خدا کو اپنا دوست بنا لو، خدا کے ساتھ اپنا یاری لگا لو، خدا کے ساتھ اپنی دوستی کر لو۔ جب خدا کے ساتھ تمہاری دوستی ہو جائے گی، جو تم کہو گے تمہارے دعاؤں کے مطابق اللہ تمہارے گھر میں نازل فرمائے گا، تمہاری بستی میں نازل فرمائے گا، تمہاری دعا کے مطابق تمہارے گاؤں میں نازل فرما دے گا۔ حضرات محترم، تو میں عرض کر رہا تھا، حضرات محترم، جو انسان سچی توبہ کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس بندے کو ایسا انعام و کرام سے نوازتا ہے۔ اور یہ حدیث پاک میں بھی ہے۔ ایک بات یاد آ گئی، میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں ایک بار بارش نہیں ہوئی، قحط پڑ گیا تھا، سارے لوگ پریشان ہو گئے، یہاں تک کہ جانور کی زبانیں باہر آ گئی، یہاں تک کہ لوگ پریشان ہو گئے، بارش نہیں ہو رہی تھی، بچے پیاس سے تڑپ رہے تھے، یہاں تک کہ سبز خشک ہو چکے تھے۔ حضرات محترم، تو گاؤں کے سارے لوگ حضرت موسیٰ کے پاس پہنچے اور حضرت موسیٰ سے کہنے لگا، اے اللہ کے نبی، اے اللہ کے کلیم، بارش نہیں ہوئی ہے، اللہ کی رحمت نہیں نازل ہوئی ہے، آپ دعا فرما دے تاکہ بارش اتر جائے، اللہ کی رحمت ہم سب پر آ جائے، آپ دعا فرما دے۔ تو حضرت موسیٰ نے سارے لوگوں کو لیا، اپنی قوم کو لے کر ایک میدان کی طرف چل پڑے، اپنی قوم کو لے کر ایک میدان کی طرف نکل پڑے۔ جب سارے لوگ اس میدان میں جمع ہوا، حضرات محترم، حضرت موسیٰ نے اللہ کے بارگاہ میں عرض کی، اے پروردگار عالم، یہ سارے تیری مخلوق ہے، یہ سارے تیرے بندے ہیں، پروردگار عالم تیری رحمت کا طلبگار ہے، مولا قدیر بارش نہیں ہوئی ہے، مولا قدیر بارش نازل فرما دے، یہ ساری تیری مخلوق پریشان ہے، مولا قدیر بارش نازل فرما دے۔ حضرت موسیٰ نے دعا کی، لیکن دعا قبول نہ ہوئی، بارش نہ ہوئی، بلکہ دھوپ اور زیادہ بڑھ گئی۔ حضرت موسیٰ نے رب کی بارگاہ میں عرض کی، پروردگار عالم، میں نے بارش کے لیے دعا کی ہے، پروردگار عالم دھوپ اور زیادہ بڑھ گئی۔ حضرات محترم، اب غیب سے آواز آتی ہے، اللہ تعالیٰ حضرت موسیٰ سے کہتا ہے، اے موسیٰ، تیری دعا قبول نہیں ہوئی، تیری دعا رد ہو گئی۔ حضرات محترم، حضرت موسیٰ نے عرض کی، پروردگار عالم، آخر کیوں؟ حضرات محترم، رب تبارک و تعالیٰ نے حضرت موسیٰ سے کہا، اے موسیٰ، یہ لوگ جو لے کر تو آیا ہے، یہ سارے جو میرے بندے ہیں، ان میں سے ایک بندہ ہے جو 40 سال تک مجھے سجدہ نہیں کیا ہے، جو 40 سال تک مجھے یاد نہیں کیا ہے، اسی کی وجہ سے میری رحمت نہیں اتری ہے، اسی کی وجہ سے بارش نہیں نازل ہوئی ہے۔ حضرات محترم، حضرت موسیٰ سے جب اللہ تعالیٰ نے یہ کہا تو حضرت موسیٰ نے اپنی قوم سے مخاطب ہو کر کہا، اے لوگو ذرا سنو، تم میں سے کون ایسا شخص ہے جنہوں نے 40 سال تک
رب کو یاد نہیں کیا ہے، 40 سال تک خدا کو سجدہ نہیں کیا ہے۔ حضرات ذرا سوچو تو صحیح، ان تمام لوگوں میں کوئی ایسا بندہ تو ہوگا جس کی وجہ سے اللہ کی رحمت نہیں اتر رہی تھی، بارش نازل نہیں ہو رہی تھی، اور حضرت موسیٰ جیسی، حضرت موسیٰ یہ اللہ کا نبی ہے، اللہ کا کلیم ہے، حضرت موسیٰ کی دعا رد ہو گئی، موسیٰ کی دعا قبول نہیں ہو گئی۔ ایک انسان کی یعنی خدا کو سجدہ نہ کرنے کی وجہ سے موسیٰ کی دعا قبول نہیں ہوئی۔ ذرا سوچو تو صحیح، ہم کون ہوتے ہیں حضرات، ہم کون ہوتے ہیں؟ ہم تو آج 50 سال ہماری عمر ہے، کسی کی 40 سال عمر ہے، کسی کی 60 سال عمر ہے، کبھی خدا کو سجدہ نہیں کیا ہے، خدا کو یاد نہیں کیا ہے، پھر ہماری دعا کیسے قبول ہوگی؟ پھر خدا کی رحمت کیسے ہمارے گھر میں آئے گی؟ حضرات محترم، حضرت موسیٰ نے لوگوں کے طرف مخاطب ہو کر کہا، لوگوں تم میں سے کون ہو جو خدا کا نافرمان ہو، خدا کا نافرمان ہو؟ کون ایسا شخص ہے جو بد نصیب ہے جس کی وجہ سے خدا کی رحمت نازل نہیں ہوئی ہے، خدا کی رحمت نازل نہیں ہوئی ہے، جو دعا قبول نہیں ہو، رد ہو گئی ہے، بارش نازل نہیں ہو رہی ہے؟ حضرات محترم، اس انسان کے دل میں خیال آیا ہوگا، لیکن حدیث پاک میں یہ بات نہیں ہے جو میں بیان کرنے جا رہا ہوں۔ اس انسان کے دل میں خیال آیا ہوگا، میں یہاں پر میرے باپ بھی ہے، یہاں پر میرے چچا بھی ہے، یہاں پر میرے بھائی بھی ہے، یہاں پر میرے ماما بھی ہے، یہاں پر میرے رشتہ دار بھی ہے، سارے لوگ ہیں، اس کے دل میں یہ خیال آیا ہوگا، لیکن یہ بات حدیث پاک میں نہیں ہے، لیکن میں خود بتا رہا ہوں، لیکن خیال تو آیا ہوگا نا کہ اس کے دل میں یہ بات تو آئی ہوگی نا، ان سارے لوگوں میں سے میرے رشتہ دار بھی ہے۔ اب وہ دل ہی دل میں ادھر حضرت موسیٰ آواز پہ آواز دیے جا رہے ہیں، کون ہے جو باہر آ جاؤ، کون ہے باہر آ جاؤ اور اس محفل سے دور ہو جاؤ، اس محفل سے دور ہو جاؤ، اس گاؤں سے نکل جاؤ، اس مجمع سے نکل جاؤ، تاکہ خدا کی رحمت نازل ہو جائے، تاکہ خدا کی رحمت نازل ہو جائے۔ کون ہے حضرات محترم؟ حضرت موسیٰ آواز پہ آواز دیے جا رہے ہیں، لیکن حضرات ان میں سے جو شخص تھا جو اللہ کو یاد نہیں کیا تھا، 40 سال تک رب کو سجدہ نہیں کیا تھا، لیکن حضرات وہ انسان اپنی چادر کو منہ پہ لیتا ہے اور رب کی بارگاہ میں سچی دل سے ایسی توبہ کرتا ہے، رو رو کر دل ہی دل میں توبہ کرتا ہے، اے پروردگار عالم، میں تیرا بندہ ہوں، میں بہت گنہگار ہوں، میں بہت خطا کار ہوں، میں بہت بدکار ہوں، اے پروردگار عالم، میں 40 سال میری عمر ہو گئی ہے، 40 سال تک میں تجھے سجدہ نہیں کیا، میں تجھے یاد نہیں کیا، تیرا نافرمان کرتا رہا، اے پروردگار عالم، 40 سال تک میرا عیب چھپاتا رہا، اگر تو چاہتا اس سے پہلے بھی میرے عیب کو ظاہر کر دیتا، اگر تو چاہتا لوگوں کو درمیان بھی ظاہر کر سکتا تھا، اگر تو چاہتا میرے عیب کو سب کے سامنے ظاہر کر سکتا، لیکن پروردگار عالم تو نے میرے عیب کو چھپایا ہے، 1 دن نہیں، 2 دن نہیں، 1 سال نہیں، 2 سال نہیں، پروردگار عالم 40 سال تک میرے عیب کو چھپاتا رہا، لیکن اے پروردگار عالم آج بھی میرے عیب کو چھپا لے، آج میری عزت کا سوال ہے، مولا قدیر آج مجھے شرمندہ سے بچا لے، مولا قدیر مجھے شرمندہ سے بچا لے، آج کے بعد کبھی گناہ نہیں کروں گا، آج کے بعد کبھی غلطی نہیں کروں گا، میں تجھے یاد کروں گا، تیری بارگاہ میں سجدہ کروں گا، تیری بارگاہ میں سجدہ کروں گا، تیری بارگاہ میں سچی توبہ کرتا ہوں، پروردگار عالم آج مجھے بچا لے، آج مجھے بچا لے، آج مجھے بچا لے، پروردگار عالم نازل فرما دے، بارش نازل فرما دے۔ حضرات وہ بندہ یہی کہتا رہا، یہی بندہ کہتا رہا، یہ کہتا رہا، اور حضرت موسیٰ آواز پہ آواز دیے جا رہے ہیں، کون ہے باہر آ جاؤ، کون ہے باہر آ جاؤ، جس کی وجہ سے بارش نہیں ہو رہی ہے، جس کی وجہ سے اللہ کی رحمت نازل نہیں ہو رہی ہے۔ حضرات محترم وہ بندہ دل ہی دل میں رب کی بارگاہ میں یہ کہتا جا رہا، یہ کہتا ہی چلا جا رہا ہے، پروردگار عالم آج بچا لے، آج میرے عیب کو چھپا دے، آج بھی میرے عیب کو چھپا دے، میں تیری بارگاہ میں سچی توبہ کرتا ہوں۔ حضرات محترم حضرت موسیٰ آواز پہ آواز دیے جا رہے ہیں، تھوڑی دیر گزری، جھماجھم بارش ہونے لگی، خدا کی رحمت نازل ہو گئی، حضرت موسیٰ حیران ہو گئے اور رب کی بارگاہ میں حیران ہو کر عرض کرنے لگے، اے پروردگار عالم، اے پروردگار عالم، تھوڑی دیر پہلے تیرے طرف سے آواز آئی، ان میں سے کوئی ایک ایسا بندہ ہے جس کی وجہ سے بارش نازل نہیں ہو رہی ہے، اس کو باہر کرنے کے لیے تو نے کہا تھا، پروردگار عالم ان میں سے تو کوئی باہر بھی نہیں گیا ہے، لیکن بارش کیسے نازل ہو گئی، رحمت تیری کیسے نازل ہو گئی۔ حضرات محترم اللہ کہتا ہے، اللہ کہتا ہے، اے موسیٰ، جس کی وجہ سے پہلے
रहमत नाजिल नहीं हो रही थी, जिसकी वजह से पहले बारिश नहीं हो रही थी, अभी उसी की वजह से बारिश नाजिल हो गई है। उसी की वजह से मेरी रहमत समाधम बरसने लगी है, उसी की वजह से दुआ कबूल हो गई है। हजरात मोहतरम, जरा सोचो तो सही, इंसान अगर सच्ची तौबा करता है, सच्ची तौबा करता है, तो उसकी दुआ के मुताबिक अल्लाह ताला उसकी दुआ के मुताबिक बारिश भी नाजिल फरमाता है। तो हजरत मूसा ने रब की बारगाह में अरिज़ा पेश किया, परवरदिगार आलम, आखिर वो कौन बंदा है, जरा मुझे भी तो दिखा दे, आखिर वो कौन बंदा है, मुझे भी तो दिखा दे। अल्लाह ताला फरमाता है, ए मूसा, जो पहले मेरा वो बंदा नाफरमान था, मैंने तो किसी के सामने जाहिर नहीं किया था, अब तो मेरा वो दोस्त बन चुका है, अब मैं कैसे जाहिर करूं? अब तो वो मेरा महबूब बन चुका है, अब मैं लोगों के सामने कैसे जाहिर करूं? अब मैं अपने बंदों के दरमियान उसे कैसे शर्मिंदा करूं? पहले तो वो नाफरमान था, उस वक्त मैं जाहिर नहीं किया था, अब तो वो मेरा महबूब हो चुका है, मेरा दोस्त बन चुका है, अब मैं कैसे जाहिर करूं? हजरात जरा सोचो तो सही, इससे पता चलता है कि कोई इंसान अगर रब की बारगाह में सच्ची तौबा करता है, पक्की तौबा करता है, तो जो इंसान सच्ची तौबा करने के बाद रब की बारगाह में अगर तौबा करने के बाद दुआ करता है, अल्लाह ताला उसके दुआ के मुताबिक अपनी रहमत के सदके में अल्लाह ताला उस बंदे की दुआ के मुताबिक नाजिल फरमाता है। अगर कोई बारिश के लिए दुआ करे तो खुदा की रहमत बरसने लगती है। अगर कोई इंसान मुसीबत दूर होने के लिए दुआ करे तो अल्लाह उस मुसीबत को दूर कर देता है। और कोई इंसान अगर अपनी उम्र या अपनी माँ बाप की उम्र बढ़ाने के लिए दुआ करता है तो अल्लाह ताला उस इंसान की उम्र को लंबी कर देता है। हजरात, ये दुआ में पावर होती है, तब दुआओं में ताकत आती है, तब वो दुआओं में तासीर आती है। फिर तुम सोचो कि हमारी दुआओं में पावर क्यों नहीं है? वजह यही है कि हम जो है गुनाह पे गुनाह करते चले जा रहे हैं। अगर अपने गुनाहों से बाज आ जाओ, अपने गुनाहों को छोड़ दो और नेकियों से मोहब्बत करने लगो, गुनाहों से नफरत करने करो। जब तुम नेकियों से मोहब्बत करने लगोगे, खुदा की कसम तुम सच्चे बंदा बन जाओगे। और सच्चा बंदा वही होता है जो रब की बारगाह में सच्ची तौबा करता है। यही आज का पैगाम था। हज़रात, मैं बताना चाहता हूँ, ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करे और ताकि हर इंसान अपने गुनाहों से बाज आ जाए और सच्ची तौबा करे। अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़म्बि व अतूबु अलैहि, वमा अलैना इल्लल बलाग।